نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیہ، مولاي صل وسلم دائما ابدا حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته كل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا بارئ الناس مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن فضل رسول الله ليس له حد فيرب عنه ناطق بفم مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ومن تكن برسول الله نصرته إن تلقه الأسد في أعجامها تهدمي مولاي صل دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حاضرین و سامعین مشائخ اعظام علماء کرام مجھ گناہگار سے پیشتر آپ حضرات نے علماء اہل سنت کے انتہائی مدلل محقق بیانات سماعت فرمائے اور سنی تبلیغی اجتماع کی غرض و غایت پر آپ نے سیر حاصل بیانات سے اپنے سینوں کو منور کیا۔ چونکہ میں اور آپ سب ہی مبلغ اسلام حضرت قبلہ علامہ ہاشمی میاں صاحب مدد اللہ العالی کی انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں، تو وہ انتظار کی گھڑیاں پورا کرنے کے لیے قاری صاحب نے مجھے کھڑا کر دیا کہ تاکہ جب تک وہ آئیں اتنی دیر تک آپ ہی کچھ کہہ لیں۔ میں اپنے آپ کو اس قابل تو نہیں سمجھتا اور کہ ان جید علماء کی مدلل تقاریر کے بعد کوئی میں بات کہہ سکوں، تاہم اللہ تعالیٰ میری ناقص زبان سے اچھی بات جاری فرما کر میرے اور آپ سب کے لیے باعث نجات و ذریعہ بخشش فرمائے۔ 13ویں سپارے سورہ ابراہیم کے 6 رکوع کی آخری آیت میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے، جو ہم تقریباً سارے نمازی حضرات اس آیت کو جانتے ہیں، رَبَّنَا اغْفِرْ لِي وَلِوَالِدَيَّ وَلِلْمُؤْمِنِينَ يَوْمَ يَقُومُ الْحِسَابُ۔
रब्बना इग़फ़िर ली व लिवालिदैया व लिलमुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब। ए अल्लाह, हम सबको रब्बना, ऐ हमारे रब, इग़फ़िर ली, मुझे बख्श दे, व लिवालिदैया, और मेरे माँ बाप को बख्श दे, व लिलमुअमिनीना यौम यक़ूमुल हिसाब, और सारे मुसलमानों को क़यामत के दिन बख्श देना। आयत मुबारका के पहले लफ्ज़ पर आप ध्यान फरमाएं। अल्लाह ताला ने हमें अपनी बारगाह में दरख्वास्त करने के लिए तरीका बताया। अल्लाह ने हमें अपनी जनाब में दरख्वास्त करने का तरीका तालीम फरमाया। इरशाद फरमाया कि ऐ मेरे बंदो, तुम मुझसे ये कहा करो, रब्बाना, ए हमारे रब। अब जब दरख्वास्त करने का, निदा देने का, पुकारने का वक्त आया तो सारों को मिलाकर, मैं अकेला नहीं, ऐसे नहीं तालीम दी तो तुम यूं कह दो रब्बाना के बजाय रब्बनी इग़फ़िर ली, इस तरह होती तालीम तो ये भी वो कर सकता था, पर उसने हमें तालीम का तरीका बताया। जबकि बुलाने लगो तो तुम अपने साथ दूसरों को भी मिला लो। इसमें इशारा इस बात की तरफ है कि अगर अपने तरफ कह रहे हो तो इसमें थोड़ा सा तुझमें तकब्बुर आ जाएगा, गुरूर आ जाएगा। जब तुम मुझे अपनी तरफ मुतवज्जे करना चाहो तो मेरे और नेक बंदों के साथ मिल करके मेरी रहमतों को अपनी तरफ मुतवज्जे करो। जब तुम मेरे नेक बंदों को साथ मिलाकर मुझे बुलाओगे, मेरी रहमत तुम्हारी तरफ मुतवज्जो होगी, फिर तुम अपनी बात भी कर लेना। नारे तकबीर, नारे रिसालत, इस्लाम। तालीम दी कि हम सबको, अल्लाह ए हमारे रब, सबको मिलाकर मेरी रहमत को मुतवज्जे कर लो। जब मेरी रहमत मुतवज्जे हो तो अपनी बात कर लेना। अब अपनी बात क्या करनी? इग़फ़िर ली, ए अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, ए अल्लाह मुझे माफ़ कर दे। अपनी मुआफ़ी की दरख्वास्त औरों को साथ मिला के मुझे बुलाओ, और अपनी बख्शिश की तनहा के मुझे बख्श दे। इसमें तेरी इंकिसारी का इजहार है, मेरी बुलंदी का इजहार है। तो अपनी बख्शिश की दुआ मांग। तरतीब को देखिए, पहले आपने ज़ात की बख्शिश, फिर माँ बाप की बख्शिश, फिर सारे मोमिनों की बख्शिश। तरतीब इस तरफ की तरफ इशारा कर रही है कि इंसान को पहले अपने आप को सुधारना और संवारना चाहिए। अगर इंसान अपनी आप को पहले सुधारे संवारे नहीं तो फिर उसके अल्फाज, उसकी दुआ या उसका कहना किसी दूसरे तक असर नहीं करता है। अब सबसे पहले मुझे अपने आप को संवारना होगा। जब मैं खुद को संवार लूंगा, अपने आप को बना लूंगा, तो फिर समझो मैंने फिर बहुत बड़ा काम किया है। इसलिए कि वाले नफ्सी का अलई का हक़ुन, तेरे नफ्स का तुझ पर हक है। तो तू अपने नफ्स को बर्बाद करके, तू अपने नफ्स पर जुल्म करके, तू अपने नफ्स को तबाह करके अगर किसी दूसरे के गर्दन पे हाथ डाल रहा है तो तेरी इसमें कोई कमाल की बात नहीं है। दौरे हाजरा के मुसलमानों, जहां हम और बहुत सी बुराइयों के शिकार पड़े हुए हैं, हमारे अंदर जहां और बहुत सी बुराइयां जन्म ले चुकी हुई हैं, उन बुराइयों में से एक बुराई हमारे अंदर ये भी पैदा हो चुकी है कि हम ना खाएं ना खाने दें, ना खाएं ना खाने दें, नेकी का काम खुद भी ना करें और दूसरे को भी ना करने दें। ये बुराइयां मुआशरे के अंदर ऐसी हैं कि इसकी वजह ये घुन की तरह इंसानों को खा जाती हैं। हम अगर किसी दूसरे इंसान को अच्छे काम को करते हुए देखें तो उसको सराहें, और अगर हमसे कोई गलती हो जाए तो उसे मान लें। लेकिन आज दौरे हाजिर के अंदर इल्ला माशाअल्लाह सारे ऐसे नहीं हैं, मगर ऐसी दुनिया भी है कि अगर किसी का तिनका भी है तो वो पहाड़ बराबर बुरा नजर आता है। और आपने अगर पहाड़ों से ज्यादा बड़ी बुराइयां और जुर्म है तो हम अपने जुर्मों के ऊपर नजर नहीं डालते हैं, अपनी इस्लाह की तरफ तवज्जो नहीं करते हैं। अल्लाह ताला ने हमें नमाज में जो हम दुआ मांगते हैं तालीम दी कि तुम 5 वक्त मुझसे पहले अपनी बख्शिश की दुआ मांगा करो। मुसलमान भाइयों, जरा इस बख्शिश के लफ्ज़ पर बात याद आई। सरवरे कौनो मकान
سید انسجان علیہ صلوات الرحمن، آپ علیہ الصلوۃ والسلام روزانہ کم سے کم 70 مرتبہ استغفار فرماتے۔ علماء سے آپ نے سنا، کتابوں میں آپ نے پڑھا، انبیاء مخلوق وہ ہے جسے ہم معصوم مخلوق کہتے ہیں۔ انبیاء معصوموں کی جماعت، انبیاء معصوموں کی جماعت اور معصوموں کی جماعت کے سردار سید المعصومین سرور کائنات حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منزہ عن شریک فی محاسنہ، منزہ عن شریک فی محاسنہ، فجوہر الحسن فیہ غیر منقسم، مولایا صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم۔ سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام روزانہ سید المعصومین کی جماعت ہے اور روزانہ 70 مرتبہ استغفار۔ اب میں اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھوں، میرے دن آج کے دن کی کتنی برائیاں تو میں گمان نہیں کر سکتا کہ کتنی برائیاں کر چکا ہوں۔ نگاہ اٹھتے برائی، قدم اٹھتے برائی، ہاتھ اٹھتے برائی، چلتے ہوئے برائی، ہر سوچ میں برائی، کبھی کسی کے بارے میں کچھ منصوبہ، کبھی کسی کو گرانے کا کوئی سوچ ہو رہی ہے، غلط تصورات، غلط قسم کی سوچیں ہیں۔ ہمارے گناہوں کے حساب ہی نہیں ہے، ہم بے حساب گناہوں میں مبتلا۔ مگر ہم اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھیں، سید المعصومین تو روزانہ 70 مرتبہ استغفار فرمائیں اور ہم سر سے پاؤں تک گناہوں کے دریا میں ڈوبے ہوئے ہیں، کتنی مرتبہ استغفار کرتے ہیں؟ اگر تو ہم 70 مرتبہ یا 100 مرتبہ روزانہ استغفار کرتے ہیں تو پھر مبارک ہو ہمیں جو بہن بھائی ایسا کرتے ہیں، اللہ ان کو مبارک فرمائے۔ اگر نہیں تو پھر مجھے اور آپ کو آج سے کم از کم یہ عہد کرنا چاہیے کہ ہم آپ سے لے کر کے روزانہ کم سے کم 70 مرتبہ استغفار کریں۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت۔ جس چیز کو نبی سے نسبت وہ باعظمت، وہ صاحب قسمت، وہ بلند و رفعت۔ اسی لیے ہم چیز نہیں دیکھتے ہیں، اس کی نسبت دیکھتے ہیں، اس کی نسبت دیکھتے ہیں۔ دوستو، یہاں ٹھہر کر ایک علمی گوشے کی طرف آپ کے ذہن کو لے جاؤں۔ سارے اہل اسلام اس بات پر متفق ہے کہ قرآن خدا کی بے مثل کتاب، سب متفق، سارے اہل اسلام کہ قرآن خدا کی بے مثل کتاب، بے مثل کتاب۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، منتظر اور منتظر کے بیچ میں جو انتظار ہے، وہ انتظار کتنا عظمت والا ہے، وہ اس کا تقدس، اس کی عظمت اور رفعت ہے۔ میرے دوستو، ہر ایک کا منتظر وہ محبوب داور، ہم بر صغیر کے مسلمان ہیں، بر صغیر کے مسلمان ہیں۔ ہم نے کسی عیاش سے اسلام نہیں لیا ہے، ہم نے کسی شرابی سے اسلام نہیں لیا ہے، ہم نے کسی عیاش اور آوارہ سے اسلام نہیں لیا ہے، ہم نے داتا گنج بخش سے اسلام لیا ہے، ہم نے خواجہ غریب نواز سے اسلام لیا ہے، ہم نے ملتان کے ولیوں سے اور میرپور کے شہیدوں سے اسلام لیا ہے۔ ان کا گرم لہو ہمیں مسلمان بنا رہا ہے، مخدوم سمنانی کی عظمت ہمیں مسلمان بنا رہی ہے، مسعود غازی کی لٹی ہوئی 18 سال کی جوانی نے ہمیں مسلمان بنایا۔ ہمارا اسلام مضبوط اسلام ہے، اس لیے ہم جانتے ہیں کہ ہم جینے کے لیے نہیں پیدا ہوئے ہیں، ہم صرف مدینے کے لیے پیدا ہوئے ہیں، مدینے کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ اس لیے اے ہندوستان کے مسلمانوں، اے پاکستان کے مسلمانوں، اے کشمیر کے غیرت دار مسلمانوں، میرپور میں مرنا ہو رہا ہے۔